منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر، سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئیں، دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر، ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھوں سے، ایمان تیرا بچا لے وہ رہبر تلاش کر، ہر شخص چل رہا ہے عداوت کی آگ میں، اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر، کرے سوار اون پہ اپنے غلام کو، پیدل ہی خود چلے جو وہ آقا تلاش کر۔ السلام علیکم، میرا نام احمد ہے، میں چکتالہ میں کسٹمر ریلیشن سپروائزر ہوں۔ رائٹ ناؤ یہاں پہ کرونا وائرس سے ریلیٹڈ کافی زیادہ کیوریز آ رہی ہیں ہمارے پاس، اور ہم ہر کیوری کو ٹائملی رسپونڈ کرنے کی ٹرائی کر رہے ہیں۔ ہم اس کرائسس میں پاکستانی عوام کے ساتھ ہیں، چکتائی لیب اور چکتائی لیب کی ٹیم۔ انشاءاللہ جلد ہی پاکستان اس کرائسس سے باہر نکل آئے گا۔ پیشنٹس کو انسٹرکٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ لوگ اپنے گھر میں اسٹے کریں اور باہر نکلے سے گریز کریں۔ ہماری جو ہوم سیمپلنگ کی ٹیم ہے وہ لوگ گھر میں جا کر ان کے سیمپل کلیکٹ کر رہی ہے۔ السلام علیکم، میرا نام احمد ہے اور میں چکتائی لیب میں ایز اے پروجیکٹ مینیجر کام کر رہا ہوں۔ ہمیشہ کی طرح چکتائی لیب اپنی عوام کی خدمت کے لیے تیار ہے، اور اس کے لیے ہماری ٹیم 24 گھنٹے کام کر رہی ہے۔ میری دعا ہے کہ پاکستان جلد اس وبا سے نجات پا لے، اور بے شک مشکل کے بعد آسانی ہے۔